بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ٹو این اندر ویلوگ اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے سائے میں آج کا ویلوگ کرتے ہیں یہ شروع آج ہے شب معراج کی رات تو آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو خوب خوب عبادت کریں اور اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوں اور سب کے لیے دعا کریں اپنے ملک کے لیے دعا کریں اور ہم سب کے لیے دعا کریں تو چلتے ہیں پہلے مسجد اور پھر وہاں سے چلتے ہیں آگے اس کی جو محروم ہے فرش پر دھوم ہے عرش پر دھوم ہے بندے پر پڑھ لیجئے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نبینا علیہ السلام کا مثال ہوا تو انہوں نے جناب یوسف علیہ نبینا بنی اسرائیل نے آپ کی قوم نے نبی یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کی مزار کو آپ کی مقبر مبارک کی پتریاں کی کنارے پر جائیں آپ پاک نہیں لا سکتے آپ کے اندر اتنی ہمت نہیں بس وہ موقع تو دے دیں اگر میرے اندر ہمت نہ ہو تو آپ مجھے جدا کر دیجیے گا چلے جاؤں گا قربان بھائی کی پرزور فرمائش پر ہم موجود ہیں یونائٹڈ دودھ پر اس کا ویلوگ الگ سے بنائیں گے بعد میں بنائیں گے سبحان اللہ صاحب کی مزار شریف پر ہیں باہر جو ہے وہ علامہ قربانی اخاروی صاحب کا بیان چل رہا ہے انشاءاللہ ان کا بھی آپ کو دیدار کرواتے ہیں اللہ کریم ان بزرگان دین کے صدقے میں اللہ کریم ہم سب کی مشکلات کو حل فرمائے ہمارے گناہوں کو بخش دے اور آج شب معراج کی اس بڑی رات کے صدقے میں اللہ پاک ہمیں نماز سے محبت کرنے والا بنائے نمازی بنائے کیونکہ آج کی رات جو ہے وہ ہمیں نماز کا تحفہ ملا تھا اور اللہ کریم ان کے صدقے ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرمائے پڑھ لو اور بہت سا معنی بھی نہیں کروں گا پڑھوں گا شیر دل والے سمجھیں گے ہوا نہ آخر کے ایک بجرا تمت مجھے بہرے بھو میں اوبرا جنہیں جنم کے بچھڑے گلے ملے رحمت کے وہاں کٹے تھے میرے نبی پاک پیارے نبی پاک اللہ نے آپ کو آج کی رات بہت نوازا ہمیں بھی اس میں سے حصہ مل جائے آپ نے رب کو دیکھا ہمیں اپنا دیدار کرا دیجیے یہ آنکھوں کا بلب رہے اس یقین کی لاج رکھ لینا تمہارا ہوں تمہارا
تبارا يا رسول الله اللہ تعالیٰ سب کے حق میں خیر فرمائے اس وقت پاکستان کو ہم سب کی ضرورت ہے کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں نہیں کروں گا تو کچھ نہیں ہر سمجھے ماحول کو سدھارنا ہے تو یہ تھا ہمارا آج کی رات کا پروگرام اور بہت اچھا گزرا الحمدللہ اللہ پاک ہماری تمام عبادات کو قبول فرمائے اور بس یہیں آپ سے چاہیں گے اجازت اللہ کریم ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے ہماری مغفرت و بخشش فرمائے آمین